اللہ तबारक व तआला कुरान मुक़द्दस के अंदर इरशाद फरमाता है कि जब जन्नती लोग जन्नत में चले जाएंगे, दोज़खी लोग दोज़ख में चले जाएंगे, जन्नत में जाने वालों में से सबसे पिछली और दोज़ख में जाने वालों में से सबसे आखिरी जमाअत जब बाहर रह जाएगी, तो वो जन्नत में जाने वाले लोग जहन्नमियों से पूछेंगे कि तुम्हें कौन सा अमल, कौन सी चीज़ तुमको जहन्नम में लेकर के जा रही है। तो वो जहन्नमी जवाब देंगे बड़े अफसोस के साथ में कि हम लोग नमाज नहीं पढ़ा करते थे। लम नकु मिनल मुसल्लीन, कि हम लोग नमाज नहीं पढ़ा करते थे। वलम नकु नुतइमुल मिस्कीन, और हम मिस्कीनों को खाना नहीं देते थे। वकुन्ना नखूदु मअल खाइदीन, और बेहुदा फ़िक्र वालों के साथ फ़िक्र बातें किया करते थे। वकुन्ना नुकज़्ज़िबु बियौमिद्दीन, और हम इंसाफ के दिन को झुटलाते रहे, यहाँ तक हत्ता अतानिल यकीन, यहाँ तक कि हमको मौत आ गई। प्यारे इस्लामी भाइयों, याद रखो, हर आकिल बालिग मर्द औरत पर, हर मुसलमान पर 5 वक्त की नमाज फ़र्ज़ है, और जो शख्स नमाज को फ़र्ज़ न माने वो काफिर है। चाहे उसका काम मुसलमान वाले हों या उसके दीगर अलावा इसके काम मुसलमान जैसे हों, और फ़र्ज़ तो माने मगर इसे अदा न करे, तो वो मुसलमान तो है, मुसलमान तो है। अगर इंसान नमाज नहीं पढ़ता तो वो इंसान काफिर नहीं है। नमाज को फ़र्ज़ न मानना काफिर है। अगर कोई शख्स नमाज को फ़र्ज़ न माने, कहे ये फ़र्ज़ नहीं है, तो वह इंसान अब काफिर हो जाएगा। अगर कोई शख्स है फ़र्ज़ तो मानता है मगर नमाज नहीं पढ़ता, तो अब वो मुसलमान गुनाहगार होगा, फासिक व फाजिर होगा और मुस्तहिक़ अज़ाब नार है। तो प्यारे इस्लामी भाइयों, याद रखो, हर मुसलमान आकिल बालिग पर 5 वक्त की नमाज अल्लाह तबारक व तआला ने फ़र्ज़ फरमाई है। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, जो शख्स नमाज नहीं पढ़ते हैं, नमाज को उसके वक्तों पर अदा नहीं करते हैं, मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स नमाज की पाबंदी नहीं करता, नमाज को उसके वक्तों पर अदा नहीं करता, तो वो बरोज़ क़यामत के दिन क़ारून के साथ होगा, फ़िरऔन के साथ होगा, हामान के साथ होगा, व उबी बिन खलफ़ के साथ होगा। तो प्यारे इस्लामी भाइयों, जो शख्स नमाज की पाबंदी नहीं करता, नमाज को उसके वक्तों पर अदा नहीं करता, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसके लिए 15 सज़ाएँ मुक़र्रर फरमाई हैं। अब वो 15 सज़ाएँ कौन कौन सी हैं, आइए ज़रा मुलाहिज़ा फरमाएँ। इनमें से 6 दुनिया में, 3 मौत के वक्त, 3 कब्र में, और 3 कब्र से निकलने के बाद देगा। और दुनिया की जो 6 सज़ाएँ हैं वो ये हैं। नंबर 1 कि अल्लाह तबारक व तआला उसकी उम्र से बरकत को ज़ाइल कर देगा। जो उसकी उम्र है, उसकी उम्र में जो बरकत है उसको ज़ाइल कर देगा, ख़त्म कर देगा। नंबर 2, अल्लाह तबारक व तआला उसके चेहरे से नेक लोगों जैसी नूरानियत को छीन लेगा। जैसे कि नेक लोगों की चेहरों पर नूरानियत होती है, अल्लाह तबारक व तआला उसके चेहरे से उस नूरानियत को छीन लेगा। नंबर 3, अल्लाह तबारक व तआला उसके किसी अमल का अजर व सवाब नहीं देगा जो नमाज के मामले में सुस्ती करेगा, नमाज को उसके वक्तों पर अदा नहीं करेगा, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके किसी अमल का अजर व सवाब नहीं देगा। नंबर 4, उसकी कोई दुआ आसमान तक बुलंद नहीं होगी, बल्कि वो ज़मीन और आसमान के बीच में लटकती रह जाएगी, लटकती रहेगी। ना वो आसमान की तरफ बुलंद हो सकती है, ना वो ज़मीन की तरफ आ सकती है, बल्कि उसकी कोई भी दुआ आसमान तक, यानी रब तबारक व तआला की बारगाह तक नहीं पहुँचेगी। नंबर 5, अल्लाह तबारक व तआला लोगों के सामने उसे ज़लील और रुस्वा फरमाएगा। किसको? जो नमाज की पाबंदी नहीं करता, नमाज को उसके वक्तों पर अदा नहीं करता, तो अल्लाह तबारक व तआला लोगों के सामने उसे ज़लील और ख्वार करेगा। नंबर 6, जो शख्स नमाज की पाबंदी नहीं करता, नेक लोगों की दुआ में उसका कोई हिस्सा नहीं होगा, नेक लोगों की दुआओं में उसका कोई हिस्सा नहीं होगा। और मौत की जो 3 सज़ाएँ हैं वो ये हैं, मौत के वक्त की 3 सज़ाएँ। नंबर 1, ज़लील होकर के मरेगा, रुस्वा होकर के मरेगा, ज़लील होकर के वो दुनिया से जाएगा। नंबर 2, भूखा होकर के मरेगा, जो शख्स नमाज की पाबंदी नहीं करता, नमाज को उसके वक्त पर अदा नहीं करता, तो वो ज़लील होकर के दुनिया से जाएगा, भूखा होकर के मरेगा। नंबर 8, भूखा होकर के मरेगा। नंबर 9, मरते वक्त उसे इतनी सख्ती से प्यास लगेगी
کہ اگر اسے پوری دریا کا یا سمندر کا اگر اس کے گلے میں پانی اتار دیا جائے مگر پھر بھی اس کی پیاس نہیں بجھے گی۔ پیارے اسلامی بھائیو ذرا غور کریں، موت کی سختی کتنی سختی ہے کہ مرتے وقت اسے اتنی سخت پیاس لگے گی، اگر تمام دریا کا پانی اگر وہ پی لے مگر پھر بھی وہ پانی کم رہ جائے گا، مگر اس کی پیاس پھر بھی نہیں بجھے گی۔ یہ کس کے لیے ہے؟ یہ اس شخص کے لیے ہے جو نماز کی پابندی نہیں کرتا، نماز کے معاملے میں سستی کرتا، اذانیں ہوتی رہتی ہیں، مسجد کا مؤذن پکارتا رہتا ہے حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، آؤ نماز کی طرف آؤ، آؤ کامیابی کی طرف آؤ۔ آج ہمارا ماحول یہ ہو گیا کہ اذانیں ہوتی ہم ایک کان سے سنتے دوسرے کان سے نکال دیتے، ہمارے دل پر یہ فرق بھی نہیں ہوتا، نہ ہمیں احساس یہ ہوتا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے اوپر 5 وقت کی نماز فرض کی ہے یا نہیں کی ہے، کوئی احساس نہیں، صرف اپنے کاروبار میں لگے ہوئے ہیں۔ میں کاروبار کو منع نہیں کرتا، آپ خوب کاروبار کریں، اللہ تبارک و تعالی آپ سب کے کاروبار میں خوب ترقیاں عطا فرمائے، مگر ساتھ ہی ساتھ میں آپ نماز کی بھی پابندی کریں۔ پیارے اسلامی بھائیوں، یہ موت کے وقت کی 3 سزائیں ہیں، اور پھر اس کے بعد قبر کی 3 سزائیں کیا ہیں؟ قبر کی 3 سزائیں یہ ہیں کہ اس کی قبر تنگ کر دی جائے گی، اور اسے قبر اس قدر بھینچے گی کہ اس کی پسلیاں ٹوٹ پھوٹ کر ایک دوسرے میں پیوست ہو جائیں گی۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ بے نمازی کو قبر اس طریقے سے دبائے گی، یعنی اس کی پسلیاں ایک دوسرے میں پیوست ہو جائیں گی، ادھر کی ہڈی ادھر اور ادھر کی ہڈی ادھر۔ میرے مصطفیٰ نے اپنے دونوں انگلیوں کو ایک دوسرے میں ڈال کر کے فرمایا تب قبر اس کو اتنا دبائے گی۔ پیارے اسلامی بھائیوں، اتنا ہی نہیں بلکہ بے نمازی کی قبر میں سانپ اور بچھو چھوڑ دیے جائیں گے، اژدہے چھوڑ دیے جائیں گے، اس کی قبر کے اندر آگ بھڑکا دی جائے گی۔ پیارے اسلامی بھائیوں، کیا ہم برداشت کر سکتے ہیں آگ کو؟ کیا سانپ ہمیں کاٹے برداشت کر سکتے ہیں؟ کیا بچھو ہمیں ڈسے کہ ہم برداشت کر سکتے ہیں؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ اگر دنیا کا ماحول دیکھا جائے تو دنیا کا ماحول یہ ہے تو سانپ اور بچھو تو بہت بڑی بات ہے، اگر انسان کو مچھر کاٹ لے مچھر تو انسان نہ جانے کس کس چیز کا انتظام کرتا ہے۔ کبھی انسان مچھر کے کاٹنے سے بچنے کے لیے کبھی مچھردانی کا انتظام کرتا ہے، کبھی کولر کا انتظام کرتا ہے، کبھی پنکھے کا انتظام کرتا ہے تاکہ اس مچھر کے کاٹنے سے بچ جاؤں۔ پیارے اسلامی بھائیو، جب تم ایک مچھر کے کاٹنے کو برداشت نہیں کر سکتے، جب تمہاری قبروں کے اندر تم کو اتار دیا جائے گا تو پھر سانپ اور بچھو کے کاٹنے کو کیسے برداشت کر سکتے ہو؟ یاد رکھو مسلمانوں، اگر نماز کو چھوڑو گے تو اللہ تبارک و تعالی قرآن مقدس کے اندر ارشاد فرماتا ہے ان عذاب ربک لشدید، بے شک میرا عذاب بڑا شدید ہے اور تم اس کو ہرگز برداشت نہیں کر سکتے۔ پیارے اسلامی بھائیوں، قبر کی پہلی سزا یہ ہے کہ قبر اس پر تنگ کر دی جائے گی اور اس کی ہڈیاں ایک دوسرے میں پیوست ہو جائیں گی، ادھر کی ہڈی ادھر، ادھر کی پسلی ادھر، ٹوٹ پھوٹ کے ایک دوسرے میں پیوست ہو جائیں گی۔ اور نمبر 2، اس کی قبر میں آگ بھڑکا دی جائے گی جس میں الٹ پلٹ ہوتا رہے گا۔ پیارے اسلامی بھائیوں، اور اتنا ہی نہیں، اس کی قبر کے اندر آگ بھڑکا دی جائے گی اور اس پر ایک ایسا اژدہا مسلط کر دیا جائے گا جس کا نام الشجاع الاقرع ہوگا، یعنی گنجا سانپ۔ یہ اتنا سخت زہریلا ہوتا ہے کہ اس کی آنکھیں نیلی آگ کی اور ناخن لوہے کے ہوں گے، ہر ناخن کی لمبائی 1 دن کے مسافت کے برابر ہوگی۔ وہ بجلی کی طرح کڑک کر کہے گا کہ میں الشجاع الاقرع ہوں، مجھے میرے رب نے حکم دیا ہے کہ میں تجھے صبح کی نماز ضائع ہونے کے جرم میں صبح سے لے کر تا طلوع آفتاب تک، اور نماز ظہر ضائع کرنے پر نماز ظہر سے لے کر کے عصر تک، اور نماز عصر ضائع کرنے سے لے کر کے عصر سے لے کر مغرب تک، اور نماز مغرب چھوڑنے سے لے کر کے مغرب سے لے کر عشاء تک، اور عشاء کی نماز چھوڑنے سے لے کر کے عشاء کی نماز سے لے کر فجر تک، یعنی کہنے کا مطلب یہ رات دن تک وہ سانپ اس کو ڈستا رہے گا۔ پیارے اسلامی بھائیوں، اور اتنا زہریلا سانپ ہے کہ اگر وہ ایک ڈنک مار دے تو وہ 70 ہاتھ زمین میں دھس جائے گا۔ پھر وہ سانپ اپنے ناخنوں سے نکالے گا اس کو اور پھر اس کو یہی سزا دے گا۔ روایت کے اندر آتا ہے کہ سانپ اس کو قیامت تک اسی طریقے سے مسلسل اس کے اوپر یہ عذاب ہوتا رہے گا قیامت تک۔ پیارے اسلامی بھائیو، یہ قبر کی 3 سزائیں ہیں، آپ ذرا غور کریں۔
آج ہم کس افسوس کے ساتھ جی رہے ہیں ہمیں کچھ پتہ نہیں۔ صرف ہم دنیا میں ایسے مست و مگن ہو گئے کہ نہ تو ہمیں نماز کی کوئی پرواہ، نہ اپنوں کی کوئی پرواہ، نہ پڑوسیوں کے حقوق کی کوئی پرواہ، نہ اپنے بھائی کے کوئی حقوق کی کوئی پرواہ۔ صرف ہمیں پرواہ ہے تو صرف چغل خوری کی پرواہ ہے۔ پیارے اسلامی بھائیوں، مذاق، دنیا داری سب یہی رہ جائے گی، ساتھ میں کچھ جانے والا نہیں ہے۔ اگر ساتھ میں کوئی جائے گا تو تمہارے نیک اعمال تمہارے ساتھ جائیں گے، پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جائے گی۔ تو پیارے اسلامی بھائی، اب بھی وقت ہے، وقت کو پہچانو، سچے دل سے توبہ کرو، نماز کی پابندی کرو، اور جو اس کے بعد جو سزائیں باقی رہ گئی انشاءاللہ تعالی آنے والی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی ہم بیان کر دیں گے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، کمنٹ کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔